ਇਹਨਾਂ ਚਿਰ ਤਾਂ ਇਹ ਉੱਥੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕਿ ਕੰਮ ਚਵਾਂ ਵਿਚਾਰੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰੇ ਮਜਬੂਰ ਥੀ ਵੇਹੀ ਰਹੇ ਜੇ ਲੌਡਨ ਵਾਰੋ ਇਹ ਮਜਬੂਰ ਥੀ ਬੈਠੋ ਆ ਤਾਂ ਮੌਲੀ ਬੰਦ ਤੇ ਅੰਦਰ ਟੱਪ ਕੇ ਵੇਹ ਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਜੋ ਛਾ ਥੀ ਰੱਬ ਫਰਮਾਏ ਤੋ ਹਮ ਕੌਮ ਲਾ ਯਸ਼ਕਾ ਜਲੀਸ ਹੁੰ ਇਹ ਮਜਲਿਸ ਇਮਾਮ ਹੁੰ ਮੇਰਾ ਬਰਕਤ ਵਾਰਾ ਹੁੰ جو ہتے جے کو ارادت نہ چے بیٹھو ان کے تے معافی آ پر جے کو مجبور تھی جے بیٹھو ان کے کو معافی نی اتار دے دکان تے کو عطر خرید کران جے لاوی دو ان کے تے خوشبو ہی دی پر عطر خرید کران جو ارادو کون دس یہ ونی دکان تے بیٹھو تے ان کے بھی خوشبو ایندی آ زوئی مجلس میں یہ ہی دعا کیو اللہ وہی اساں دی حاضر قبول فرمائے اخرت دے رب توہی اساں دے نہ رہیا نہ کہ اساں دی نجات جو ضرور بنا 17 سپار سورۃ حج دی ایک آیت توہاں دے سامنے تلاوت کیا بس انہاں دی معنی ہی مطلب بیان کرے پو دعا تا گرو سندھی میں چاہاں تھورو چیو گھنو سمجھنا تھوڑا کرا تھالیے میں بھلا دعا کہ والا عمل دی توفیق نصیب فرمائے اللہ سے فرمائے و من الناس من یعبد اللہ علی حرف رب فرمائے مانو کے مانو اگا ہنجے کے اللہ جی عبادت کندا اٹکلتے یہ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ رب فرمائے جیکر پوچھے تھی انہیں کی کا بھلائی نماز جیکر دین اسلام جیکر پیسو پائی جامع تھی اس بنگلا گاڑیوں زمین جائیداد کھیر پٹ جامع تھی اس صحت تندرستی بیماری سے ماری کو بچیو اطمان نبی رب فرمائے بو ڈاڈو خوش تو تھے بلکہ تو بابا نماز میں وڈو فائدہ اسلام میں وڈا مزہ بڑی برکت وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَىٰ وَجْهِهِ پر جے کنا پوچھے تھی انہیں کہ آزمائش کو امتحان کا تکلیف نماز بھی پڑھے تو دین اسلامت بھی ہلے پیو خیر خیر تو بھی جام پیو جے عالم البزرگن سا بھی وڈو تعلق تھس پر گھر میں بیماری وجہ ہی کان تھی ایکڑو خوش تو دے وری بھی بیمار وارے میں بیماری کرولا میں مری وئی کرولا ڈگی مری وئی کرولا بکری مری وئی بار جائی بوڈائی سیلاب آیو فصل سجو بڈیس گھر ڈرائیس کاشے نہ بچس ہکڑے پاسے نہ غربت بے پاسے نہ بیماری قرض اللہ سے فرمائیو انقلب علی وجہ وری اتے جو اتے موتے پھری دو جی یہ تو بابا نماز میں فائدہ نہ ہے اسلام میں مزو نہ ہے چھنے ملن جو گل ہوں مگر دلا سا مفاد پرست فائدہ تو دیس تو خوش تو دے نقصان تو دے جے تو بابا فائدہ نہ ہے اللہ سے فرمائے خسرت دنیا والآخرہ انہیں جی دنیا بھی وہی آخرت بھی وہی بھائی جان برباد تھی ہے کاشے نہ بچس سو بابا مفاد پرست نہ تھیو مشرک کئی کافر مفاد پرست ہوں مشرکن جی اللہ جے ولیاں سا محبت بھی مفاد واری ہوں گیا ایکڑی درگاہ تا کم نہ تچھا دو بابا ہنا پیرا جو حالی کونے حلو بھی درگاہ تے
اتم فائدو نت چوندو بابا هن بزرگ جو بھی حال کونے هلو ٹھی درگاہ تے اتم جو کم تیس چوندو بابا آئی پیر ابراہیم شاندر ين جو تحالی کون مانا هن جی اللہ آبا کرسا محبت بھی مفاد ہوا رضا مسلمان جی اللہ آبا کرسا محبت مفاد واری نہو دیا حال جي شريف بي ون بو امروت بي ون بو بير بي ون بو شاپر چاکر بي ون بو مسكيل پر بي ون بو اللہ باغن جي خدمت بھی کبھی انن جو زیارتو بھی کبھی انن کو دعاؤں بھی گرا بھی باقی کم کر ہماری ذات صرف رب جی ذات كامل بانو ان کے چبو اجے کو رب جی رضا تے راضی رہے یہ کا شاعر چوا مہجا خدا با آیا تو جی رضا میں راضی دکھ میں رکھی یا سکھ میں مہر عطا میں راضی یا اللہ سر بھی مانی دی تنہ بھی راضی عربی مانی دی تنہ بھی راضی امیر دی طرح بھی راضی فقیر دی طرح بھی راضی تندرستی دی طرح بھی راضی بیماری دی طرح بھی راضی کرسی دے ویار طرح بھی راضی پٹ دے ویار طرح بھی راضی گارڈن تے گھمائی طرح بھی راضی پیادل ہلائی طرح بھی راضی مونجا خدا ما آیا تو جی رضا میں راضی دکھ میں رکھی یا سکھ میں مہر عطا میں راضی کامل بانو ان کے جبو آجے کو رب جی رضا تے راضی رہے ازان جا حضرت سی حافظ محمد صدیق بھرچنڈی وارا رحمت اللہ علیہ فرمائدہ نعمت تو جی دم بدم کر تو جو گاہ گاہ ہی ابھی سجن واہ ہوا تہو ابھی سجن واہ ہوا جت تواں گھر نہ تھیو جت نماز پڑھو شروع کئی تے اٹھ ویس مرم بے دی ٹری دی اٹھ مرے پچھاڑی میں وجی اکڑی ڈاچی بچس تے آ گئی یا مرن دی نماز ای چھڑے دی نہیں میرا یا کھیر دے لائی یا نہ مرے نماز ای چھڑے دی ڈاچی بھئی گہو کرس گواں دی جت جس کراں وضو وچھایا مصلا کراں تیرا بھی کلام سوچی نہ کرو امتحان آئیں دا ناز ماشاء وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ اللہ سے فرمائے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ اسا آج مائی دا سوتا آگے خوف ڈپ چورن جو دھاگے لن جو ڈپ وزیرن سردارن جو ڈپ پولیس فوج جو ڈپ پیار ڈجد والجو بخ میں باز مائن کر بخ دی فصل سجو ختم تھیو یہ بوڈائی بازار باوی سلا وچ تاٹ بائے ہو یا تا بچی آو فصل تے بڈیا پر جے کو گدن میں انو پیو سو بھی لڑیو گھر بھی لڑیا وان جے کپن تے بیٹھا سی چاورن جی پلیٹ جیلا مسلمان پریشان آسن دوارا
اٹے جے کٹے تے یہ بیا وگل جے کتا ہڈے تے وگدا یہ بھی مزہ ڈٹھا وگل کیا بھائی ونقص من الاموال مال میں کھوٹ تھی دی کربلا میں مری وئی کربلا ڈگی مری وئی کربلا بکری مری وئی بگل پیا نہیں جانور روڈن دے پیا والالفس مال تا مگندو پر مانو بھی مگندا کربلا ابو ہمیشہ جیلا جدا تھیو کربلا اما ہمیشہ جیلا وچھڑی وئی گھر والے فوت تھی وئی اچانک نوجوان پٹ جو جنازو اچھی گھر میں پہتو مال میں بھی کھوٹ تھی جانن میں بھی کھوٹ تھی مانو کھٹن دا ویندا جوان مرن دا ویندا یہ بھی آزمائی دا سا والثمرات میون میں کھوٹ تھی یہ بارش میں سیلاب میں انب ختم تھی ویا کھجور سجی ختم تھی وئی ڈنگ ختم قتل ختم چھوارا ختم امتحان ہی دا دنیا جو جہان آئی آزمائش امتحان جو جہان صبر کرو تقوی اللہ جو نبی ہوئیو پہاڑی علاقے ونے پہ ڈٹھائی تو ایکڑو پتھر آپ تو روئے ان پتھر کی جیل میں تب کی چوتھو روئی حدیث میں چے تو نے پتھر گالایو چین سے جا وقت کھوٹی ما رب جو فرمان بدعا وقود الناس والحجار کیا مجدی تھی دو جانم جو بل مروئی پتھر ہوں دا انہیں وقت کھو اٹھی پیو تو روا مطا کیا مجھے نی رب مکھے بھی جانم جو بل نہ بنا پتھرل میں رو پھو پتھر بھی گال آئی نا رب کی طاقت آئے بابا ہی نے زبان میں گال آئے جی طاقت کا رکھی اللہ رکھی کھوگا مارو تما کیا گا سوگا سیبتا دسر میں ہی دعوات میں زبان تھن پر ویچارا گال آئے پوندہ سگا گونگا رب کی طاقت کنن کو گا لگائے اکھن کو گا لگائے ہتھ نہیں پیرن کو گا لگائے ای قیامت جو دی تھی دو گل ہائی دایو یوم تشہد علیہم السنتہم وایدیہم وارجلہم بما کانوا یعملون قرآن تو فرما کیا مجھے جی اکھیوں گا لائیں جو رب کے جاندو یا اللہ سجو سال انہاں اکھن سب قرآن جی زیارت کان کہیں عالمان جو موہ کون پہ ہمیں سے رات نہیں ہے پرائیوں مائیوں پہ جسے موبائل میں ننگی عورتوں پہ جسے کن گا لائیں دا یا اللہ قرآن مجید کون بودھے راگ بودھے دو ہی موسیقی بودھے دو ہی زبان گالائیندی یا اللہ کوگ گالائیندو ہو گلا کھندو ہو گرونی دو ہو ہتھ گالائیندہ یا اللہ نن ہتھ انسا غریبن دے ظلم کھندو ہو پیر گالائیندہ یا اللہ ککرن جی میل دے کتن رچہ جی بچہ دے دادن گرن جی گوئے تے پنجا پنجا کلومیٹر پندو کرویو بیٹائی صاحب جے میلے تے کلندر سائی جے میلے تے ویو ٹے ٹے کلاک دمال پہ بدھائی نٹھائی پر گھر گھر سا در در سا بھت بھت سا گوٹھ میں وائز جو علی پر خوال مایا ہے نکہ اتری ہمت نتی جو بھوی کھو خلی ونی قرآن مدھے وہ ہیتے جو کیر تمہاں کیا جی چیت توارے پٹلکی ماں میں خانے میں دیسی آئے زنا خانے میں دسی آئے ہوں کرے پٹا کے کاوڑ ہی دی کہ نہیں بابے کے داں جو دی گواہن کے مارو مارے تھا چلے
وسان جي جاگري محترم بينظير صاحب کي ني ڏٺي جو لکن ماڻهن جي وچ ۾ شهيد ڪيو ويو جيڪي گواهه هيا انهن گواهن کي به ماري ڇڏيو متا گواهي ڏين محترم جي ڀاءُ امير مقتضى کي پنهنجي ساٿين سميت ڪرفٽن ۾ سيپٽمبر ۾ 97 ۾ ائين کٹھوں قتل کرے چھڈوں جے گواہ ہویا انہاں گواہ کے بھی مارے چھڈوں تو متاں گواہی جائے